السلام عليك يا أمير حمزة رضي الله تعالى عنه. السلام عليك يا شوف داي. أزواي أخد. السلام عليك يا احد پہاڑ ہے، یہاں پر امیر حمزہ اور 70 شہدا مدفن ہیں. یہ سارا احد پہاڑ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم احد سے محبت کرتے ہیں. تو یہ محبت والا پہاڑ ہے، اور یہ کچھ روایت میں آتا ہے کہ یہ جنت کی پہاڑ ہے، جو جنت میں جانے والا ہوگا اس کے یہ وادی سے، یعنی کہ جنت میں جائیں گے، جو جنتی بندے ہوں گے وہ اس کے پہاڑ سے جائیں گے.